الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد الأمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. خواتین و حضرات، ہم سورہ مائدہ کی آیت 72 سے درس کی ابتدا کر رہے ہیں. یہ دونوں صورتیں، سورہ نساء اور سورہ مائدہ، اصلاً تو اس طرح شروع ہوئی ہیں کہ مسلمانوں کی تطہیر بنیادی موضوع بن گیا ہے، لیکن جس باب میں یہ صورتیں ہیں وہ اہل کتاب ہی پر اتمام حجت کا باب ہے. اس لحاظ سے اگر آپ دیکھیں تو کچھ ترتیب یہ بن گئی ہے کہ سورہ بقرہ میں ایک تمہید ہے، اس کے بعد بنی اسرائیل سے خطاب شروع ہوتا ہے، ان پر اتمام حجت کے بعد رخ مسلمانوں کی طرف مڑتا ہے، اور پھر ان کی تطہیر اور تزکیے کا مضمون شروع ہو جاتا ہے. انہیں وہ فرائض بتائے جاتے ہیں جو ایک نئی امت کی حیثیت سے انہیں پورے کرنے ہیں. سورہ آل عمران میں اسی طریقے سے اہل کتاب کو مخاطب کیا جاتا ہے، روح سخن زیادہ تر نصارہ کی طرف ہے، ان پر اتمام حجت کے بعد مسلمانوں کی تطہیر کا مضمون شروع ہو جاتا ہے، اور اس میں بالخصوص احد کے واقعے پر تبصرہ کرتے ہوئے تطہیر کا مضمون پایہ تکمیل کو پہنچتا ہے. اب یہ دونوں صورتیں چونکہ اپنے دوسرے حصے میں مسلمانوں کو مخاطب کرتی ہیں، تو یہ دونوں صورتیں اپنی ابتدا میں ان کو مخاطب کرتی ہیں، اور پھر بتدریج ان کے اندر سے اتمام حجت کا مضمون نمودار ہونا شروع ہو جاتا ہے. یعنی ان کے نظم میں یہ چیز ملحوظ رکھنی چاہیے. اور دونوں کے آخر میں ذمیمہ ہے، یعنی سورہ ختم ہو جاتی ہے، اس کے بعد جو سوالات اس سورہ کے وباعث سے متعلق پیدا ہوئے ہیں ان کے جوابات کا ایک ذمیمہ ساتھ لگا دیا گیا ہے، نساء کے آخر میں بھی اور مائدہ کے آخر میں بھی وہ ذمیمہ عنقریب آ جائے گا. اہل کتاب چونکہ مخاطب ہے اور اس میں یہود کو بنیادی حیثیت حاصل ہے، وہ پہلے مخاطب ہوتے ہیں، اور اپنے عموم میں بھی وہی مخاطب ہوتے ہیں، لیکن پھر بیچ بیچ میں نصارہ سامنے آ جاتے ہیں. اوپر کی بات میں جب یہود کی پوری تاریخ کی طرف اشارہ کر دیا، یہ بتا دیا کہ امو و سمو ثم تاب اللہ علیہم ثم امو و سمو، گویا ان کی پوری تاریخ میں جو کوتاہیاں اور جو جرائم ان سے ہوئے ہیں ان کے بارے میں یہ بتا دیا کہ اس میں یہ دو حادثے تو غیر معمولی حادثے تھے جب تم بالکل ہی اندھے اور بہرے ہو کر رہ گئے. چنانچہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ اس میں بنی اسرائیل کی تاریخ کے ان واقعات کی طرف غالباً اشارہ کیا گیا ہے جن میں یہ شاہ اشور اور شاہ بابل نبوخذنضر کے ہاتھوں مبتلا ہوئے. ان پر اس طریقے سے حقائق کو واضح کر دینے کے بعد اور ان کو آخر میں یہ بتا دینے کے بعد کہ واللہ بصیرم بما یعملون، جو کر رہے ہو خدا اس کو دیکھ رہا ہے، اب یہ فرمایا کہ ان کے اندر سے جو دوسرا گروہ پیدا ہوا ہے، نصارہ کا گروہ، ان کا حال بھی یہی ہے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی پیش کردہ حقیقتوں کے مقابل میں کچھ دوسری حقیقتیں ہیں جن کو اپنا ایمان بنا لیا ہے، اور اس طریقے سے بظاہر تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ ایمان پر قائم ہے، یعنی اللہ پر سچا ایمان، آخرت پر سچا ایمان اور اچھا عمل، اس پر قائم ہے، لیکن حقیقت میں بڑے کفر کا ارتکاب کر چکے ہیں. لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم، ان لوگوں نے بھی یقیناً کفر کیا ہے جنہوں نے کہا کہ خدا تو یہی مسیح ابن مریم ہے. یہ بات جب نصارہ کہتے ہیں تو اس سے ان کی مراد کیا ہوتی ہے، اس کو میں نے واضح کرنے کی کوشش کی ہے. چنانچہ البیان کا نوٹ ہے کہ وہ جب یہ کہتے ہیں تو اس سے ان کا مقصود یہ ہوتا ہے کہ مسیح ابن مریم خدا سے الگ کوئی شخصیت نہیں، یعنی ایسا نہیں ہے
کہ آپ مسیح ابن مریم کو ایک شخصیت مانیں اور خدا کو الگ مانیں. وہ خدا سے الگ کوئی شخصیت نہیں ہے بلکہ خدا ہی کا جسدی ظہور ہے. یعنی خدا اپنی ذات میں, جس کو ہمارے صوفیہ کہتے ہیں مرتبہ لاہوت میں, کوئی تعینات نہیں رکھتا. اس میں اس کا ظہور کسی ایسی صورت میں نہیں ہوا کہ جسے ذات کہہ سکیں, جس کے کسی جسم کا تصور کر سکیں, جس کے بارے میں یہ کہہ سکیں کہ اس کے ہاتھ ہیں, اس کے پاؤں ہیں, وہ کسی عرش پر متمکن ہے. وہ اپنی ذات میں ان تمام تعینات سے بالا تر ہے. تو مسیحیوں نے یہ عقیدہ قائم کیا کہ اسی ذات کا, اسی ذات بہت کا, وہی خالص ذات پھر اپنا جسدی ظہور اختیار کرتی ہے. اور وہ جسدی ظہور کیا ہے؟ وہ مسیح علیہ السلام ہے. اس لحاظ سے یوں نہیں ہے کہ خدا نے مسیح میں حلول کر لیا ہے, یا مسیح کی کوئی الگ شخصیت ہے اور اس سے اتحاد ہو گیا ہے. یہ اتحاد اور حلول نہ صوفیہ مانتے ہیں نہ مسیح متکلمین مانتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ کوئی الگ شخصیت ہی نہیں ہے. یعنی حقیقت میں تم اگر اپنی ان ناسوتی آنکھوں سے دیکھو تو جو تمہارے سامنے مسیح ہے وہ خدا ہے, اور اگر حقیقت کے لحاظ سے دیکھو تو یہ کوئی الگ شخصیت نہیں ہے, وہی ذات بہت ہے جس کا ظہور اس صورت میں ہو گیا ہے. تو یہ بات کہ مسیح ابن مریم خدا سے الگ کوئی شخصیت نہیں بلکہ خدا ہی کا جسدی ظہور ہے, یہ مسیحیوں کا عقیدہ بن گیا. اصل میں الوہیت مسیح کا عقیدہ یہی ہے. اب یہ دیکھیے کہ اس میں جو تقریر کی جاتی ہے وہ تقریر کیسے اصرار کیا جاتا ہے کہ توحید کے خلاف نہیں ہے. بس اس کو سمجھ لیجئے, اس کے بعد صوفیہ کی ساری تقریر بھی سمجھ میں آ جائے گی. یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم مسیح کو کوئی الگ شخصیت مانیں اور پھر یہ کہیں کہ خدا ہے, مثال کے طور پر یہ, اور اس کے ساتھ مسیح بھی خدا ہیں کسی درجے میں, تو یہ شرک ہوا. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ مسیح کوئی حقیقت ہی نہیں رکھتے, مسیح کوئی الگ شخصیت ہی نہیں ہے, یہ محض نظر کا فریب ہے جو تم دیکھ رہے ہو کہ یہ مسیح ابن مریم ہے. مسیح ابن مریم کچھ بھی نہیں ہے, حقیقت میں خدا ہے جس کو تم جب تعینات سے بالاتر دیکھتے ہو تو خدا کہتے ہو, اور جب اس کو اس کے جسدی ظہور میں دیکھتے ہو تو مسیح کہتے ہو. معاف کیجیے. اب ظاہر ہے کہ دو نہیں مانے جا رہے. معاف کیجیے. ایک ہی کو مانا جا رہا ہے, یعنی خدا ایک ہی ہے, دو نہیں ہیں. مسیح کوئی الگ شخصیت نہیں رکھتے. اب یہ دیکھیے کہ بالکل یہی تقریر صوفیانہ مذاہب میں وحدت الوجود کے عقیدے میں کی جاتی ہے. یہاں مسیح جسدی ظہور ہیں, وہاں پوری کائنات جسدی ظہور ہے. وہاں بھی یہی ہوتا ہے کہ ہم کائنات کو الگ کوئی وجود مانتے ہی نہیں, کہ یہ خیال کیا جائے کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ خدا کائنات میں حلول کر گیا ہے. ہم کوئی الگ وجود اس کو مانتے ہی نہیں, ہم کسی دوئی کے قائل ہی نہیں ہیں. ہم تو اصل توحید کے ماننے والے ہیں. یہ تم مذہبی لوگ ہو جو کائنات کے الگ وجود کو مانتے ہو. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ وجود ہے ہی صرف ایک, اور وہ ذات خداوندی ہے. یہ جو کچھ تمہیں کائنات نظر آ رہی ہے یہ اسی ذات کے تعینات ہیں جو اس نے قبول کر لیے. تو مسیحی عقیدے میں ذات خداوندی کا ظہور سیدنا مسیح علیہ السلام کی صورت میں ہوا ہے. یعنی کوئی الگ شخصیت نہیں بلکہ ذات خداوندی ہی اس روپ میں آ گئی ہے ہمارے سامنے. اسی طریقے سے پوری کائنات صوفیانہ عقیدے میں ظہور پذیر ہو گئی. دونوں میں کوئی فرق نہیں, بالکل ایک ہی چیز. اس لیے وہ بھی صریح کفر ہے. قرآن مجید نے جس طرح کے بیان کیا یہ بھی صریح کفر ہے. اور چونکہ اس میں ایک ایسی چیز کو خدا قرار دے دیا گیا ہے جو حقیقت میں خدا نہیں ہے, کسی تعلق سے بھی نہیں ہے, اس وجہ سے نتیجے کے اعتبار سے شرک بن گئی ہے. چنانچہ میں نے اسی وجہ سے جو ذات میں شرک کی مثال ہے اس میں وحدت الوجود کے عقیدے کو اپنی کتاب میزان میں بیان کیا ہے.
بس یہ بات سمجھ لیجئے، یہ مجھ پر بھی برسوں واضح نہیں ہوئی جب تک کہ قرآن مجید نے جو مسیح علیہ السلام پر تبصرہ کیا ہے وہ اچھی طرح واضح نہیں ہو گیا۔ تو قرآن مجید کہتا ہے کہ لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم، ان لوگوں نے بھی یقیناً کفر کیا ہے جنہوں نے کہا کہ خدا تو یہی مسیح ابن مریم ہے۔ یہ جس معنی میں کہا گیا ہے وہ میں نے آپ کے سامنے عرض کر دی، یعنی مسیح ابن مریم خدا سے الگ کوئی شخصیت نہیں بلکہ خدا ہی کا جسدی ظہور ہے۔ صوفیانہ مذاہب میں یہی بات پوری کائنات کے بارے میں کہی جاتی ہے۔ قرآن نے واضح کر دیا ہے کہ یہ صریح کفر ہے، اس کی تعبیر جس طریقے سے بھی کی جائے اسے قبول نہیں کیا جا سکتا۔ یہ بات قرآن نے واضح کر دی۔ وقال المسیح یا بنی اسرائیل اعبدوا اللہ ربی وربکم، دراں حالے کہ مسیح نے تو کہا تھا کہ اے بنی اسرائیل اللہ کی بندگی کرو، اعبدوا اللہ ربی وربکم، اللہ کی بندگی کرو جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی۔ یعنی یہ کہہ رہے ہیں، مسیح نے یہ بات کبھی نہیں کہی، انہوں نے یہ فلسفہ کبھی بیان نہیں کیا، انہوں نے اپنے آپ کو خدا کا جسدی ظہور کبھی قرار نہیں دیا، انہوں نے تو یہ کہا تھا کہ اس پروردگار کی بندگی کرو، میں بھی اس کا بندہ ہوں، وہ میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے۔ انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ و ماواہ النار، یعنی یہ اس لحاظ سے کفر ہے کہ خدا نے جو اپنے تعارف کرایا ہے اس کا انکار کر دیا گیا ہے، اور اس طرح مسیح کو عمل خدا قرار دے کر خدا کے منکر ہو گئے ہیں۔ اور جس طرح میں نے ابھی عرض کیا، دوسرے اعتبار سے دیکھا جائے تو شرک ہے۔ قرآن مجید نے دونوں باتوں کو واضح کیا ہے، فرمایا کہ انہیں معلوم ہونا چاہیے، ظاہر ہے کہ اتنا جملہ مقدر ہے ربط کے لیے، کیا معلوم ہونا چاہیے؟ انہ من یشرک باللہ، جو اللہ کے شریک ٹھہرائے گا، فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، اس پر اللہ نے جنت حرام کر دی، وماواہ النار، اور اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے، وما للظالمین من انصار، اور ایسے ظالموں کا وہاں کوئی مددگار نہ ہو۔ یعنی صاف صاف طریقے سے قرآن نے بتا دیا کہ یہ شرک بھی ہے، یہ کفر بھی ہے، اور یہ دونوں جرائم ایسے ہیں کہ اگر ان پر اصرار کے ساتھ خدا کی بارگاہ میں جاؤ گے تو ان لوگوں کے لیے جو ان جرائم کا ارتکاب کریں گے، اللہ نے اپنی جنت کا داخلہ حرام کر رکھا ہوا ہے، ان کا ٹھکانہ دوزخ۔ بالکل صاف صاف طریقے سے بتا دیا ہے یہ کفر ہے، یہ شرک ہے، اس کو خدا قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، جس کی جو تعویل بھی کی جائے۔ یہ میں نے اس لیے توجہ دلا دی کہ جب آپ مسیحی متکلمین سے بات کریں گے تو وہ بھی یہ کہیں گے کہ ہم ایک ہی خدا کو مانتے ہیں، ہم مسیح کو کوئی الگ شخصیت نہیں سمجھتے، اور صوفیہ بھی یہی کہیں گے کہ ہم کائنات کو کوئی الگ شخصیت نہیں سمجھتے، ہم کسی اتحاد یا حلول کے قائل نہیں ہیں، ہم نے تو کسی دوسرے کو مانا ہی نہیں کہ اس کو شریک ٹھہرائیں، ہم تو اصل میں اس کو خدا ہی کے تعینات سمجھ رہے ہیں، ہم ایک ہی ذات کے قائل ہیں، اصل میں یہ کوئی حقیقت ہی نہیں رکھتے۔ نہیں، قرآن کہتا ہے دونوں الگ الگ حقیقتیں، خدا خدا ہے اور یہ بھی بالحق پیدا ہوئے ہیں، کا کائنات ہو یا مسیح ہوں، لیکن خدا کی مخلوق ہیں، اس کے بندے ہیں، خدائی میں شریک نہیں ہیں، نہ ان میں خدا کا ظہور ہوا۔ اس کا ارتکاب کرو گے، یہ بات کہو گے، تو کیا کرو گے؟ کفر کا ارتکاب کرو گے، شرک کا ارتکاب کرو گے، اور ان دونوں جرائم کے مرتکبین جنت میں داخل نہیں ہو سکتے۔ لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ وما من الہ الا الہ واحد، فرمایا یہی کفر ان لوگوں نے کیا ہے جنہوں نے کہا کہ اللہ تین میں سے تیسرا ہے۔ یعنی پھر اس کے بعد ایک اور تعبیر اختیار کی گئی، وہ تعبیر اکانیم ثلاثہ کی تعبیر ہے، یعنی جس میں تین ہستیاں ہیں جن کے ذریعے سے خدا کا تصور قائم کیا جاتا ہے۔ چنانچہ میں نے اس پر لکھا ہے، یہ ایک دوسری تعبیر ہے جس کے مطابق باپ، بیٹا اور روح القدس تینوں اکنوم الگ الگ بھی خدا ہیں اور تینوں مل کر بھی خدا ہیں، یعنی وہی جسدی ظہور
پھر ان تینوں صورتوں میں سامنے آتا ہے، یعنی خالص ذات کی صورت میں اس پر خدا کے لفظ کا اطلاق کیا جاتا ہے، مسیح کی صورت میں وہ گویا بیٹا ہے کہ جس میں جسدی لحاظ سے اسی خالص ذات کا ظہور ہو گیا، ذات بہت کا ظہور ہو گیا ہے، اور ایک باپ اور بیٹے کا تعلق پیدا ہو گیا اس کے نتیجے میں، اور پھر اس کے بعد وہ جو رابطے کا ذریعہ ہے وہ روح القدس ہے۔ تو تینوں اکنوم الگ الگ بھی خدا ہیں اور تینوں مل کر بھی خدا ہیں۔ قرآن نے اس پر تنقید کے لیے یہ اسلوب اس لیے اختیار کیا ہے کہ اس کا گھنونا پن پوری طرح واضح ہو جائے۔ مدعا یہ ہے کہ عالم کا پروردگار تو وحدہ لا شریک خدا ہے، یہ ان کی صفاحت ہے کہ انہوں نے اس کی خدائی کو تین میں تقسیم کر کے اسے تین میں سے تیسرے کا درجہ دے دیا ہے۔ یعنی یہ اس تعبیر پر تنقید ہے، جس تعبیر کے پیچھے فلسفہ وہی ہے لیکن جس طریقے سے وہ تعبیر کی گئی ہے اس پر بھی قرآن نے تبصرہ کر دیا کہ یہ بھی آخری درجے کی صفاحت ہے، اور کوئی شبہ نہیں ہے کہ یہ بھی کفر ہے۔ لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث وثلاثہ، جب انہوں نے خدا کو تین میں کا تیسرا قرار دیا تو اس وقت بھی انہوں نے کفری کا ارتکاب کیا۔ وما من الہ الا الہ واحد، درا حالے کہ ایک خدا کے سوا کوئی خدا نہیں ہے۔ وَإِن لَّمْ يَنْتَهُوا عَمَّا يَقُولُونَ، یہ اپنی باتوں سے باز نہ آئے، جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں یہ اس سے باز نہ آئے تو کیا ہوگا؟ لَيَمَسَّنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، تو ان میں سے جو کفر پر قائم رہیں گے انہیں ایک دردناک عذاب آ پکڑے گا۔ میں نے لکھا ہے کہ یہ اس عذاب کی وعید ہے جو رسولوں کی طرف سے اتمام حجت کے بعد ان کے منکرین پر لازماً آ جاتا ہے۔ ظاہر ہے کہ یہاں مخاطبین وہ لوگ ہیں جن کی طرف اللہ کے رسول کی بعثت ہو چکی ہے، انہیں یہ بتایا گیا ہے کہ اس وقت تم پر اللہ کی حجت پوری کی جا رہی ہے، اگر اس وقت بھی باز نہیں آؤ گے، یعنی حقائق کے اس طرح واضح ہو جانے کے بعد، یوں سمجھ لیجئے کہ علم کلام کی دقیق بحثیں ہو رہی تھیں، وحدت الوجود کے اسرار و غوامض بیان کیے جا رہے تھے، مسیحیت اپنا نقطہ نظر پیش کر رہی تھی، اقانیم ثلاثہ اور تثلیث پر تقریریں ہو رہی تھیں، اس کے اندر سے توحید برآمد کی جا رہی تھی، سب یہ خیال کر رہے تھے کہ اصل توحید کے تو ہم قائل ہیں، آسمان سے وہی نازل ہوئی، خدا کا پیغمبر آیا، اس کے ہاتھ میں قرآن تھا، اس نے آ کے واضح کر دیا کہ یہ سری کفر اور یہ سری شرک ہے، اس پر فرمایا اب بھی باز نہیں آؤ گے تو یاد رکھو پھر حجت تمام ہو گئی ہے، اب بھی باز نہیں آؤ گے تو اس کے نتیجے میں دردناک عذاب تمہیں آ لے گا۔ افلا یتوبون الی اللہ، کیا یہ اللہ کی طرف رجوع نہ کریں گے؟ ویستغفرونہ، اور اس سے معافی نہ مانگیں گے؟ یہ دعوت ہے قرآن مجید ان سب لوگوں کو جو اس طرح کے فلسفے بیان کرتے اور یہ خیال کرتے ہیں کہ وہ توحید کے علمبردار ہیں، بلکہ اصل توحید انہی کے پاس ہے، ان سب کو قرآن مجید نے یہ کہا ہے کہ رجوع کرو، اللہ سے معافی مانگو، کسی بھی درجے میں نہ مسیح نہ کوئی اور شخص نہ یہ کائنات خدائی میں کوئی حصہ نہیں رکھتی، یہ نہ خدا کی ذات سے ہے نہ خدا اس میں سے، وہ ایک وراء الورا ہستی ہے، اس کائنات کا خالق، اس کا مالک، اور یہ کائنات اس کی مخلوق ہے، اس میں مسیح بھی اس کی مخلوق ہیں، اور وہ بندے تھے اور خدا کی بندگی کی دعوت دیتے تھے، اصل اسلام یہی ہے۔ تو فرمایا فلا یتوبون الی اللہ ویستغفرونہ، کیا یہ اللہ کی طرف رجوع نہ کریں گے اور اس سے معافی نہ مانگیں گے؟ واللہ غفور الرحیم، حقیقت یہ ہے کہ اللہ مغفرت فرمانے والا ہے، اس کی شفقت ابدی ہے۔ بہت دل نواز اسلوب میں دعوت دی ہے، بات واضح ہو گئی، معلوم ہو گیا کہ یہ کفر اور شرک ہے، معلوم ہو گیا کہ یہ فلسفہ اور یہ غوامض و اسرار خدا قبول نہیں کرتا، تو اب ٹھیک اس مقام پر کھڑے ہو جاؤ جس پر انبیاء نے توحید کی دعوت دی ہے، اور وہ کیا ہے؟ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں، اور یہ کائنات بالحق پیدا ہوئی ہے، یہ کوئی وہم یا خیال نہیں ہے، یہ خدا کی مخلوق ہے، اس کو مخلوق کی حیثیت میں رکھو اور خدا کی بندگی کرو۔
مل مسیح ابن مریم اللہ رسول، مسیح ابن مریم ایک رسول ہی تھے، قد خلط من قبل الرسول، ان سے پہلے بھی بہت سے رسول گزرے ہیں، وَأُمُّهُ صدیقہ، اور ان کی ماں ایک صداقت شعار بندی تھی، ظاہر ہے کہ خدا کی ایک صداقت شعار بندی تھی، کانا یاکلان الطعام، خدا کہاں سے ہو گئے، اس کا جسدی ظہور کہاں سے ہو گئے، خدا کا بیٹا اور خدا کی ماں کہاں سے ہو گئی، کانا یاکلان الطعام، انسان تھے دونوں کھانا کھاتے تھے، یعنی وہ ساری احتیاجات ان کو لاحق تھیں جو انسانوں کو ہوتی. اس پر البیان کا نوٹ ہے، یعنی مسیح علیہ السلام اور ان کی ماں خدا کس طرح ہو سکتے ہیں جبکہ زندگی کو برقرار رکھنے کے لیے وہ اسی طرح کھانے اور پینے کے محتاج تھے جس طرح ہر انسان ان کا محتاج ہوتا ہے. اہل کتاب کے یہاں یہ ایک مسلم دلیل بشریت ہے، اہل کتاب کے ہاں یہ ایک مسلم دلیل بشریت ہے، یعنی مانی ہوئی دلیل ہے اس بات کی کہ بشر وہ ہے جو کھانا کھاتا ہے. سیدنا مسیح علیہ السلام کے بارے میں بیان ہوا ہے کہ ان کے شاگرد جب انہیں ایک روح سمجھ کر ان سے ڈرے تو انہوں نے بھنی ہوئی مچھلی کا ایک قتلہ کھا کر انہیں اطمینان دلایا کہ وہ روح نہیں بلکہ آدمی. یہ واقعہ اناجیل میں نقل ہوا ہے، چنانچہ لوکا کا اقتباس میں نے یہاں دے دیا ہے، اس میں یہ بات بیان ہوئی ہے کہ وہ یہ باتیں کر ہی رہے تھے. یہ اس موقع کی بات ہے جب کہ سیدنا مسیح علیہ السلام کا رفع ہوا اور اس کے بعد ان کے حواریوں نے انہیں دیکھا. وہ یہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ یسوع آپ ان کے بیچ میں آ کھڑا ہوا اور ان سے کہا تمہاری سلامتی ہو. یعنی سیدنا مسیح علیہ السلام کوہ زیتون پر جب پکڑنے کے لیے لوگ گئے ہیں اس وقت تو ہاتھ نہیں آئے، اللہ نے ان کو بچا لیا. اور جس طرح کے بظاہر معلوم ہوتا ہے ان کے جس شاگرد نے ان کی مخبری کی تھی اس کی شباہت بالکل انہی کی سی ہو گئی، اور یہود کے علماء انہی کو پکڑ کر لے گئے، انہی کو صلیب دی گئی. سیدنا مسیح علیہ السلام اپنے مخلص اور وفادار ساتھیوں کو اس کے بعد نظر آئے، یہ اس واقعے کا ذکر ہے. پھر کیا ہوا، قرآن نے بیان کر دیا ہے کہ ان کی روح قبض کی گئی اور اللہ تعالیٰ کے فرشتے ان کو اپنے ہاں اٹھا لے گئے. کہاں لے گئے خدا بہتر جانتا ہے، لیکن مقصود یہی تھا کہ وہ خدا کے پیغمبر تھے، کوئی نہ ان کو قتل کرنے کی جسارت کر سکا، نہ صلیب دینے کی جسارت کر سکا، اور نہ ان کے جسد مبارک کی توہین کرنے کی جسارت کر سکا، کیونکہ اس کا شدید اندیشہ تھا، اس وجہ سے ان کے ساتھ یہ خاص معاملہ ہوا. اس پر ہم سورہ آل عمران میں بات کر چکے ہیں. وہ یہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ یسوع آپ ان کے بیچ میں آکھڑا ہوا اور ان سے کہا تمہاری سلامتی ہو، مگر انہوں نے گھبرا کر اور خوف کھا کر یہ سمجھا کہ کسی روح کو دیکھتے ہیں. یعنی وہ تو یہ سمجھے ہوئے تھے کہ مسیح کو پھانسی دے دی گئی ہے، صلیب دے دی گئی ہے. اس نے ان سے کہا تم کیوں گھبراتے ہو اور کس واسطے تمہارے دل میں شک پیدا ہوتے ہیں؟ میرے ہاتھ اور میرے پاؤں دیکھو کہ میں ہی ہوں، مجھے چھو کر دیکھو، کیونکہ روح کے گوشت اور ہڈی نہیں ہوتی جیسا مجھ میں دیکھتے ہو. اور یہ کہہ کر اس نے انہیں اپنے ہاتھ اور پاؤں دکھائے، یعنی خدا ہونا ایک طرف رہا، انہوں نے کہا میں روح بھی نہیں ہوں. جب مارے خوشی کے ان کو یقین نہ آیا اور تعجب کرتے تھے تو اس نے ان سے کہا کیا یہاں تمہارے پاس کچھ کھانے کو ہے؟ انہوں نے اسے بھنی ہوئی مچھلی کا قتلہ دیا، اس نے لے کر ان کے روبرو کھایا. یعنی گویا ان کو اطمینان دلا دیا کہ میں ایک انسان ہوں، میرے یہاں ہڈی بھی ہے، گوشت بھی ہے، میرا ایک جسم بھی ہے، ایسے ہی جیسے سب انسانوں کا ہوتا ہے، اور یہ دیکھو مجھے کھانے کی بھی ضرورت ہوتی ہے، اور جو تم کھاتے ہو میں بھی وہی کھاتا ہوں. چنانچہ مچھلی کا ایک قتلہ انہوں نے کھا کے ان کو دکھایا. تو یہ گویا ان کے ہاں مانی ہوئی دلیل بشریت تھی، اس وجہ سے قرآن مجید نے یہ کہا کہ کانا یاکلان الطعام، یعنی مسیح بھی اور ان کی ماں بھی، وہ دونوں کھانا کھاتے تھے. انظر کیف نبین لہم الآیات ثم انظر انا یوفکون، دیکھو ہم اپنی آیتیں ان کے سامنے کس طرح کھول کر بیان کر رہے ہیں، پھر دیکھو کہ یہ کس طرح الٹے پھرے جاتے ہیں. یعنی حقائق اس طرح واضح کر دیے گئے، کوئی کسر باقی نہیں رہ گئی، اصل استدلال کی لغویت واضح کر دی ہے، لیکن یہ پھر الٹے پھر جاتے ہیں.
قُلْ أَتَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَمْلِكُ لَكُمْ ذَرًّا وَلَا نَفْعًا، ان سے کہو کیا تم اللہ کو چھوڑ کر ان کی بندگی کرتے ہو جو تمہارے لیے کسی نفع و نقصان کا اختیار نہیں رکھتے، وَاللَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، درا حالے کہ اللہ ہی سمیع و علیم ہے۔ میں نے لکھا ہے یعنی سمیع و علیم ہے اس لیے حقیقی معنوں میں وہی نافع و ضار بھی ہے۔ اوپر یہ فرمایا تھا کہ جن کی بندگی تم کرتے ہو، خدا کو چھوڑ کر جن کی بندگی کرتے ہو، وہ تمہارے لیے کسی نفع و نقصان کا اختیار نہیں رکھتے، درا حالے کہ اللہ ہی سمیع و علیم ہے۔ یعنی چونکہ تمہاری عرضداشتیں وہی سنتا ہے اور وہی سن سکتا ہے، وہی ہر ایک کی بات سننے کے لیے ہر وقت موجود ہے اور وہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے، اس لیے حقیقی معنوں میں وہی نافع و ضار بھی ہے۔ لیکن تعجب ہے کہ اس کو چھوڑ کر تم ایسی ہستیوں کی عبادت کرتے ہو جو نہ سنتی ہیں نہ جانتی ہیں اور نہ کسی کو کوئی نفع یا نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ یہ انسان کی بدقسمتی ہے کہ وہ اس خدا کو چھوڑ کر جو سمیع ہے، جو علیم ہے، جو نافع ہے، جو ضار ہے، اس خدا کو چھوڑ کر دوسری ہستیوں کی جو محض ایک مخلوق ہے، کسی چیز پہ اختیار نہیں رکھتی، ان کی پوجا کرتا ہے۔ قل یا اہل الکتاب، کہہ دو اے اہل کتاب، لا تغلو فی دینکم غیر الحق، اپنے دین میں ناحق غلو نہ کرو۔ یہ غلوی ہے جس کو دور حاضر میں انتہا پسندی کہا جاتا ہے، یعنی دین جیسا ہے جتنا ہے وہ ٹھیک انسانی فطرت کے مطابق ہے، بس اس کو وہیں رکھو، اپنی طرف سے اس میں مبالغہ نہ پیدا کرو۔ یہ غلو وہی چیز ہے جس کے نتیجے میں انتہا پسندانہ نظریات پیدا ہوتے ہیں، وہ خالصتاً مابعدت طبیعت مسائل میں بھی ہو سکتے ہیں اور وہ شریعت اور شریعت کے فہم میں بھی ہو سکتے ہیں۔ یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم، اہل کتاب اپنے دین میں غلو نہ کرو، غیر الحق ناحق غلو نہ کرو، ولا تتبعوا اہوا قوم قد ضلوا من قبل و ضلوا کثیرا و ضلوا عن سوائے السبیل، اپنے دین میں ناحق غلو نہ کرو اور ان لوگوں کے بدعات کی پیروی نہ کرو جو پہلے ہی گمراہ ہو چکے تھے اور جنہوں نے بہتوں کو گمراہ کیا اور جو سیدھی راہ سے بھٹک گئے۔ یہ جو ترجمہ کیا ہے میں نے، ان لوگوں کے بدعات کی پیروی نہ کرو، تو یہ لفظ احوا کا ترجمہ ہے، لا تتبعوا احوا قوم۔ میں نے لکھا ہے اصل میں لفظ احوا آیا ہے، اس کے معنی خواہشات کے ہیں، لیکن اس سے مراد یہاں ان کا نتیجہ ہے، یعنی خواہشات کے نتیجے میں جو دین بنتا ہے۔ ہم نے ترجمہ اسی کے لحاظ سے کیا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ بدعات تمام تر خواہشات سے پیدا ہوتی ہے، یعنی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یوں ہونا چاہیے، دین میں یہ بات بھی ہونی چاہیے، خدا کا تصور ایسا ہونا چاہیے، پیغمبروں کا مرتبہ یہ ہونا چاہیے۔ یہ ہماری خواہشات ہیں جن کو ہم جب ایک صورت دے دیتے ہیں تو اس سے بدعت پیدا ہو جاتی ہے۔ قرآن نے یہ لفظ استعمال کر کے ان کے اصل ماخذ کی طرف اشارہ کر دیا۔ یہ جو مخاطبین ہیں، اس سے پہلے بیان ہو چکا کہ نصارہ ہیں، اور نصارہ کی اصل بیماری کیا ہے؟ غلو، یعنی یہود کی اصل بیماری چیزوں کو کم کرنا ہے، اور ان کی اصل بیماری ان کو بڑھا دینا ہے۔ میں نے لکھا اس میں روح سخن نصارہ کی طرف ہے۔ استاذ امام لکھتے ہیں جس طرح یہود کی عام بیماری دین کے معاملے میں تفریط رہی ہے، یعنی جو کچھ دین میں ہے اس کو کم کر دینا، اسی طرح نصارہ کی عام بیماری افراط اور غلو کی رہی ہے، یعنی بڑھا دینا، مبالغہ کر دینا، اور یہ افراط و تفریط دونوں ہی چیزیں دین کو برباد کرنے والی ہیں۔ دین جیسے ہے بے کم و کاست اسی طرح رہنا چاہیے، جس چیز کا جتنا وزن ہے اتنا ہی وزن ہونا چاہیے، پاؤ ہے تو پاؤ، سیر ہے تو سیر۔
اسی غلو کا کرشمہ ہے کہ نصارہ نے حضرت مسیح کو رسول سے خدا بنا ڈالا، پھر ان کی ماں اور روح القدس کو بھی خدائی میں شریک کر دیا۔ روحانیت کا نظام جو انہوں نے کھڑا کیا اس کے متعلق بھی قرآن نے تصریح فرمائی ہے کہ یہ ان کے غلو ہی کا کرشمہ ہے، یعنی یہ جو کچھ بھی ان کے ہاں دین وجود میں آیا ہے، پاپائیت کا ایک پورا انسٹیٹیوشن، ایک ادارہ وجود میں آیا، اسی طرح راہبوں کی پوری جماعت وجود میں آئی، بلکہ وہی اصل میں دین کے سچے علمبردار قرار پائے، اس کے نتیجے میں ایک پوری شریعت تصنیف کی گئی، یہ سب کچھ کیا ہے؟ افراد غلو۔ تو قرآن مجید نے یہاں ایک لفظ استعمال کر کے ان کو متنبع کیا کہ یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم غیر الحق، اہل کتاب اپنے دین میں ناحق غلو نہ کرو، اور پھر فرمایا کہ ان لوگوں کے بدعت کی پیروی نہ کرو جو پہلے ہی گمراہ ہو چکے تھے اور جنہوں نے بہتوں کو گمراہ کیا اور جو سیدھی راہ سے بھٹک گئے۔ یہ کن کی طرف اشارہ ہے؟ یہ ان لوگوں کی طرف اشارہ ہے جن سے موجودہ مسیحیت کی ابتدا ہوئی۔ سیدنا مسیح علیہ السلام نے تو اسلام کی تعلیم دی تھی، وہ کوئی نیا دین لے کر نہیں آئے تھے، جو تمام انبیاء کا دین تھا وہی انہوں نے بتایا، انہوں نے کبھی شریعت کو منسوخ نہیں کیا۔ ان کا تو پہاڑی کا آواز شروع ہی یہاں سے ہوتا ہے کہ میں تورات کو پورا کرنے کے لیے آیا ہوں، میں اس کو منسوخ کرنے کے لیے نہیں آیا۔ انہوں نے یہی دعوت دی جو اس سے پہلے بیان ہوئی ہے کہ لوگوں، تمہیں ایک دن خدا کے سامنے جواب دہ ہونا ہے، اس لیے اچھا عمل کرو، اور وہاں سچا ایمان اور اچھا عمل ہے جس کی بنیاد پر فیصلے ہوں گے۔ یہی کچھ کہا، یہ پال ہے اور یہ انہی کی طرف اشارہ کیا ہے۔ یہ پال اور ان کے ساتھیوں کی طرف اشارہ ہے جنہوں نے سیدنا مسیح علیہ السلام کی تعلیمات کو مسخ کر کے ان فلسفیانہ ضلالتوں کی ایک شاخ بنا دیا جن میں وہ پہلے سے مبتلا تھے۔ یعنی چونکہ انہوں نے رومیوں اور یونانیوں کو دعوت دی اور زیادہ تر انہی کے اندر سے لوگ ایمان لائے، تو ان کے یہاں پہلے سے ایک پوری میتھالوجی موجود تھی، ایک پورا فلسفہ موجود تھا، بلکہ بہت سے فلسفے موجود تھے۔ انہی کے ایک آمیزے کی صورت میں ایک نیا دین تیار کیا گیا، اور پھر اس کے بعد ان فلسفیانہ ضلالتوں کو مسیحی علم کلام کی صورت میں بیان کر دیا گیا۔ استاد امام لکھتے ہیں، نصرانیت میں داخل ہونے سے قبل وہ جن گمراہیوں میں مبتلا رہے تھے، انہی گمراہیوں پر انہوں نے نصرانیت کا ملما چڑھانے کی کوشش کی۔ یعنی عقیدہ وہاں سے لے لیا، نقطہ نظر وہاں سے لے لیا، فلسفہ وہاں سے لے لیا، اس کے لیے تعبیریں وہ اختیار کیں جس سے وہ مسیحی دین بن گیا۔ ہمارے یہاں بھی بالکل ایسا ہی ہوا ہے، یعنی صوفیانہ مذاہب کی تعبیریں لے لی گئیں اور انہی کے فلسفے کو لے کر اس پر اسلامی تصورات یا اسلامی تعبیرات کا ملما چڑھا دیا گیا، اور اس طرح وہ خود بھی شارع حق سے بھٹکے اور دوسروں کو بھی انہوں نے گمراہ کیا۔ اس اسلوب بیان میں درپردہ نصارہ کے لیے یہ تلقین ہے کہ آج جس چیز کو تم نصرانیت سمجھ رہے ہو، یہ تمہارے اپنے گھر کی چیز نہیں ہے، بلکہ یہ تمام تر بت پرست قوموں سے برآمد کردہ چیز ہے جو تم پر لاد دی گئی، یعنی باہر کی ایک چیز۔ ہمارے ہاں یہی باہر کے نقطہ نظر ہیں جن سے علم کلام پیدا ہوا، جن سے تصوف پیدا ہوا، اور جو قانونی تصورات گرد و پیش میں موجود تھے ان کے سانچے میں جب دین کو اور شریعت کو ڈھالا گیا تو ایک فکر پیدا ہوئی۔ اسی وجہ سے میں نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ اس وقت سب سے بڑی خدمت یہ ہے کہ دین کو بے کم و کاست ان تمام آمیزشوں سے الگ کر کے پیش کیا جائے، جیسے کہ قرآن اس کو پیش کرتا ہے۔ ان آیات کا سادہ ترجمہ سن لیجئے، ارشاد فرمایا ہے، ان لوگوں نے بھی یقیناً کفر کیا ہے جنہوں نے کہا کہ خدا تو یہی مسیح ابن مریم ہے، درحالے کہ مسیح نے تو کہا تھا کہ اے بنی اسرائیل اللہ کی بندگی کرو جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی۔ انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ جو اللہ کے شریک ٹھہرائے گا اس پر اللہ نے جنت حرام کر دی اور اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے، اور ایسے ظالموں کا وہاں کوئی مددگار نہ ہوگا۔
یہی کفر ان لوگوں نے کیا ہے جنہوں نے کہا کہ اللہ تین میں سے تیسرا ہے، دراحالے کہ ایک خدا کے سوا کوئی خدا نہیں ہے۔ یہ اپنی باتوں سے باز نہ آئے تو ان میں سے جو پیغمبر کی طرف سے اتمام حجت کے بعد بھی اپنے کفر پر قائم رہیں گے، انہیں ایک دردناک عذاب آ پکڑے گا۔ کیا یہ اللہ کی طرف رجوع نہ کریں گے اور اس سے معافی نہ مانگیں گے؟ حقیقت یہ ہے کہ اللہ مغفرت فرمانے والا ہے، اس کی شفقت ابدی ہے۔ مسیح ابن مریم ایک رسول ہی تھے، ان سے پہلے بھی بہت سے رسول گزرے ہیں، اور ان کی ماں خدا کی ایک صداقت شعار بندی تھی، وہ دونوں کھانا کھاتے تھے۔ دیکھو ہم اپنی آیتیں ان کے سامنے کس طرح کھول کر بیان کر رہے ہیں، پھر دیکھو کہ یہ کس طرح الٹے پھرے جاتے ہیں۔ ان سے کہو، کیا تم اللہ کو چھوڑ کر ان کی بندگی کرتے ہو جو تمہارے لیے کسی نفع و نقصان کا اختیار نہیں رکھتے؟ درا حالے کہ اللہ ہی سمیع و علیم ہے۔ کہہ دو اہل کتاب، اپنے دین میں ناحق غلو نہ کرو، اور ان لوگوں کے بدعات کی پیروی نہ کرو جو پہلے ہی گمراہ ہو چکے تھے، اور جنہوں نے بہتوں کو گمراہ کیا، اور جو سیدھی راہ سے بھٹک گئے۔ وقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المؤمنین۔